अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, काशिफ अब्बासी अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी ब्रेकिंग न्यूज इस्लामाबाद से, जिससे लाखों लोग वाबस्ता हैं। हाउसिंग सोसाइटी के सेक्टर से हम आपके लिए लेके आए हैं एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन। नाजरीन, कहा गया कि सबको जेल भेजूंगा, सब जेल जाओगे। जिसने फ्रॉड किया, जिसने पब्लिक को लूटा, या जब पब्लिक लूट रही थी तो जिसने आंखें बंद की, जिसने गफलत की, सब जेल जाएंगे। बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, मैं तुम सबको फिक्स कर दूंगा और किसी किस्म की गुंजाइश नहीं है। जिसने भी पब्लिक को लूटा उसको जवाब दे होना पड़ेगा, चाहे कोई बड़ा अफसर है, चाहे कोई छोटा अफसर है, चाहे कोई बड़ा हाउसिंग सोसाइटी वाला है, चाहे कोई छोटी हाउसिंग सोसाइटी वाला है। नाजरीन, ये अल्फाज थे मोहसिन नकवी साहब जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं। हालिया दिनों में एक सीडीए में मीटिंग हुई, जिस मीटिंग में वो बरहम हो गए। और जब उन्हें बताया गया, जब उन्हें पता चला कि जी सीडीए की मुबैना गफलत की वजह से लाखों लोग आज परेशान हैं, हाउसिंग सोसाइटियों के हाथों से लुट गए। और ये मामला कोई आज का नहीं, ये साल साल की जो नेग्लिजेंस थी, उससे लाखों लोगों की जमा पूंजी जो है वो लूट ली गई। तो इस पे जो है वजीर दाखिला जो है वो बरम हो गए सीडीए पे। उन्होंने कहा कि मैं तमाम को फिक्स करवाऊंगा और मैं इंश्योर करूंगा कि जो लोगों से लूटी हुई जो रकम है ये उनको वापस मिले। और जो जो इसमें मुलव्वस है, चाहे जो जितना बड़ा कोई बासर अफसर है, कोई छोटा अफसर है, सबके खिलाफ कार्रवाई होगी। और उन्होंने हदायत दी कि जी आप इस मामले को ठीक करें और इसके ऊपर कोई गुंजाइश नहीं है, पब्लिक के साथ फ्रॉड ना हो, इसको रोकें। नाज़रीन, इस पे हम आपको बताएंगे कि फिर बड़ा ब्रेक थ्रू कल क्या हुआ। एक्सक्लूसिवली आज हम आपके पास इंफॉर्मेशन लेके आए हैं। एक तो हाउसिंग सोसाइटीज जितनी भी हैं पूरे इस्लामाबाद की, उनका घेरा तंग हो गया है। वो उसमें लीगल और इलीगल दोनों का मैं आपको डिटेल बताऊंगा। दूसरा नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे सीडीए के हजारों मुलाजमीन जो हैं वो ईद उल अजहा जो है जिसकी आमद है, उसके लिए वो सुबह शाम जो है वो इधर उधर फिरते हैं। सीडीए की यूनियन क्या कर रही है, सीडीए के मुलाजमीन किस कदर बेताब है ईद उल अजहा का जो उनका अलाउंस था, जो पिछले 20 साल से उनको मिल रहा था। इस दफा जो इस वक्त जो महंगाई भी वो कहां पे पहुंची हुई है, तो वो अभी तक उनको मिला नहीं। उस पर क्या डेवलपमेंट है, हम उस पर भी आपसे बात करेंगे। तो नाज़रीन, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो काशिफ अब्बासी ऑफिशियल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, ताकि हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से या सॉरी इस्लामाबाद से रिलेटेड जितने भी इशूज है उनके हवाले से आपको अपडेटेड और एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। नाज़रीन, हम आपके लिए बहुत एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। जैसे मैंने आपको पस मंजर बताया कि वजीर दाखिला ने किस तरीके से गंडासा उठाया और कहा कि मैं सीडीए के जितने भी लोग हैं और हाउसिंग सोसाइटी के भी जितने भी लोग हैं, चाहे बासर हैं या चाहे नहीं है, सबके खिलाफ कार्रवाई होगी। और सबको जो जिन्होंने लूटा पब्लिक को उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। और मजीद कोई आदमी लूटा ना जाए उसके ऊपर उन्होंने अहकामात दिए कि इसको फौरी तौर पर फिक्स करें। तो नाजरीन, ये मैं हालिया मीटिंग का बता रहा हूँ। तो फिर उस वक्त उन्होंने कहा कि रेगुलेशन आपके किधर है, आप वो लेके। तो नाजरीन, पता चला कि सीडीए के पास कोई ऐसा मैकेनिज्म ही नहीं मौजूद। सीडीए की नेग्लिजेंस की इंतहा देखें। खैर, जब वो मिनिस्टर ने डांटा सबको तो उसके बाद ये हुआ नाजरीन की एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन लेके आए कि सीडीए ने एकदम से ही इमरजेंसी नाफज की। और उसके बाद नए रेगुलेशन नाजरीन, जिनका नाम मैं आपको बताता चलूं, एक्सक्लूसिवली हम आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी रेगुलेशन ऑफ प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी रेगुलेशन 2026, ये नाजरीन रेगुलेशन है जो इमरजेंसी तौर पे वार फुटिंग पे तैयार किए गए। नाजरीन, देखें जिस तरीके से जब अगर कहीं विल हो, कुछ करना हो, तो फिर सीडीए सब कुछ कर लेता है। यही वो सीडीए है जिसने पिछले 20-25 साल से खरबों रुपए लोगों के लुटने दिए और कुछ नहीं किया। लेकिन अब जब आया जोर ऊपर से, तो फिर सब कुछ एकदम से होना शुरू हो गया। नाज़रीन, एक समरी बनती है, वो समरी फौरी तौर पे बोर्ड में जाती है, बोर्ड के मेंबर बैठते हैं, उसके ऊपर गौर गौर होता है और वो कहते हैं कि ये बात तो ठीक है, ये तो फ्रॉड होता रहा और ये फ्रॉड इस तरीके से हुआ कि सोसाइटियों के पास जमीन कम थी। नाज़रीन, बड़ा सिंपल मैं आपको समझाता हूँ कि सबसे बड़ा फ्रॉड जो है, जो बोर्ड में भी ये बात डिस्कस हुई कि एक्सेसिव सेलिंग, जिसको ये कहते हैं कि अगर आपके पास 1000 कनाल किसी सोसाइटी के पास जगह थी, तो उसने लोगों को जो प्लाट वो बेच दिए 6000 कनाल के, 7000 कनाल, 8000 कनाल। वो तो देगा कैसे किसी को, वो तो बस है ही 1000 प्लाट। तो लोगों की जमा पूंजी, ओवरसीज पाकिस्तानियों की, लोकल पाकिस्तानियों की, लोगों को लूटा इन सोसाइटीज ने। उसके ऊपर नए रेगुलेशन जो है वो फौरी तौर पर गए सीडीए बोर्ड के पास। और उसमें बहुत सारी चीजें पहले से ही मेरे ख्याल में तय है। मसलन एक तो ये बात होगी कि जितने भी आज के बाद हाउसिंग सोसाइटी के प्लाट अलाट करेगी, तो वो अलॉटमेंट लेटर उसका जो है वो सीडीए के पास भी आएगा और सीडीए इंडोर्स करेगा, उसको देखेगा कि इस हाउसिंग सोसाइटी का जो नक्शा है, जो मैप है, जो इसका लेआउट प्लान है, इसमें ये प्लाट कहाँ पे फर्क के 40 नंबर प्लाट आपको किसी ने सेल किया, तो आप सीडीए के पास आए तो सीडीए देखेगा कि उस एलओपी पे ये 40 नंबर प्लाट है भी या नहीं है, या किसी को ऑलरेडी अलॉटेड है। तो इससे डबल अलॉटमेंट, ट्रिपल अलॉटमेंट, इवन बहुत सारे केसेस में 10-10 जगह पे प्लाट बिके। वो खाली एक कागज का टुकड़ा है, जमीन पे तो वो जमीन मौके पे है ही नहीं। तो इस तरीके से लोगों को लूटा गया। तो एक तो इसमें ये जो हमारे जराए बताते हैं, एक तो ये चीज होगी कि जो भी
جو الاٹمنٹ ہوگی وہ انڈورس سی ڈی اے بھی کرے گا, اور سی ڈی اے اس کو انڈورس تب کرے گا کہ وہ اس نقشے پہ موجود ہوگا, تو پھر لوگوں کو پوزیشن کا ایشو نہیں ہوگا. اسی طریقے سے اور بھی ریگولیٹری چیک ہوں گے, کیونکہ اس میں پھر ایک پچھلے سال نیب نے بھی سی ڈی اے کے ساتھ مل کے تھوڑا کام کیا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ایسکرو اکاؤنٹس بھی ہونے چاہیے, کیونکہ جو بھی سوسائٹیز ہیں وہ اپنا پیسہ ایک سی ڈی اے کے جوائنٹ اکاؤنٹ میں رکھیں تاکہ وہ جو ڈیولپمنٹ ہو پیسہ انہیں کا ہی ہے. تو وہ بتائیں کہ جی یہ میرے پاس 1000 کنال زمین تھی, یہ میں نے ڈیولپ کر لی, میں پیسے یہاں پہ لگا. ہوتا یہ ہے کہ یہ 1000 کنال میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک میں مثال کے لیے سمجھانے کے لیے 1000 کنال کی سوسائٹی لانچ ہوتی ہے, اچھا وہ جو ان لوگوں سے پیسے لوٹتا ہے لے کے, اور وہ اور آگے اور زمین خریدتا ہے اور اس کو ڈیولپ نہیں کرتا, وہ ڈیولپمنٹ وہیں کی وہیں پڑی ہوئی ہے, وہ آگے ہے پھر اور لوگوں کو سادہ لوگوں کو اور لوٹنا شروع کرتا ہے, کرتے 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 وہ اس کی امپائر کھڑی ہو جاتی ہے اربوں روپے میں, اور پھر آخر میں وہ بھاگ جاتا ہے, اور پہلے فیز والے بھی, دوسرے فیز والے بھی, تیسرے فیز والے بھی لوٹتے ہیں. تو ناظرین یہ اس میں بہت ساری سوسائٹی اچھی بھی ہیں, کام بھی اچھا بھی کام کر رہی ہیں, ہم اس کو نہیں کہہ رہے, ہم فراڈ کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ فراڈ ہوتا ہے. تو ایسکرو اکاؤنٹ بھی شاید اس میں شامل کیا جائے. تو پھر بورڈ نے یہ کہا کہ جی یہ کیونکہ بہت بڑا ہائی پروفائل کام ہے اور منسٹر صاحب خود اس کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں, تو ہم اجلت میں کوئی کام نہ کریں گے, کل پھر ہماری سبکی ہو. تو پھر اس میں یہ ہوا ناظرین کی کمیٹی بنا دی گئی ہے, جس کمیٹی میں اسٹیٹ ونگ جو سی ڈی اے کا اس کے لوگ ہیں, پلاننگ ونگ کے لوگ ہیں, فائنانس, لا, ہاؤسنگ سوسائٹی ونگ کا اور آئی ٹی, یہ ان کی ایک کمیٹی بنی ہے, جو کمیٹی اب ان ریگولیشن کو فائنلائز کر کے آگے جو بورڈ کی میٹنگ ہوگی اس میں لے کے آئیں گے, اور اس کے بعد وہ وہاں سے وہ اپروو ہوں گے اور پھر وہ نافذ العمل ہو جائیں گے. ایک تو یہ بات ہی ناظرین. دوسرا یہ بات ہے کہ بہت ساری سوسائٹیز ایسی ہیں جنہوں نے ایمینٹیز کی لینڈ, ناظرین ایمینٹیز کی لینڈ جو ہے گریو یارڈ کی لینڈ, جو یہاں پہ قبریں بننی تھی, قبرستان تھا, اس کی زمین, مسجد کی زمین, اسکول کی زمین, پارک کی زمین, اس کے اوپر انہوں نے پلاٹ بنا کے اور وہ پلاٹ بیچ دیے لوگوں کو. اس میں کمرشل پلاٹ, دوسرا پلاٹ, تو لوگوں کا جو لیجیٹیمیٹ جو وہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں, جن کو نقشے میں پہلے بڑے بڑے خواب دکھائے گئے تھے کہ یہاں پارک ہوگا, یہاں پر یہ بھی ہوگا, یہاں کے بچے مسجد میں جائیں گے, یہاں کرکٹ کھیلیں گے, اور یہ فلانا ہوگا, وہ سارے بیچ کے. اور سی ڈی اے نے یہ جو ہے نا سی ڈی اے کی مبینہ غفلت آپ سمجھ لیں کہ تو یہ ہوتا رہا. تو ایسا کچھ نہیں اب ہوگا, وہ مطلب اگر یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے تو ایسا پھر نہیں ہوگا. دوسرا ناظرین بہت ساری سوسائٹیز ایسی ہیں جنہوں نے جو ایمینٹیز کے جو پلاٹ تھے, لینڈ تھی, وہ بیسیکلی سی ڈی اے کے نام ٹرانسفر کروانی ہوتی ہے. بہت ساروں نے کروائی نہیں, اور جنہوں نے کروائی بھی تھی سی ڈی اے کے نام ٹرانسفر لینڈ تھی, وہ بھی بیچ گئے. ناظرین اس سے بڑا ڈاکہ, یہ اربوں خربوں روپے کے ڈاکے جو ڈالے گئے وہ بھی بیچ گئے, اور سی ڈی اے جو ہے اس نے اس طریقے سے امپلیمنٹ نہیں کیا. تو اب وہ اس طرح کے سوسائٹیوں کا ریکارڈ بھی سامنے آ گیا ہے. 5-6 سوسائٹی ایسی ہیں جنہوں نے ایمینٹیز کی لینڈ بیچی جو سی ڈی اے کے نام ٹرانسفر تھی یا ٹرانسفر ہونی تھی, وہ بھی بیچ کے. اور اسی طریقے سے میں نے آپ کو بتایا, اور ناظرین اس پہ تو سینٹ میں بھی بہت دفعہ بات ہوئی. سینٹ کی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پورے ہاؤس نے کہا کہ سی ڈی اے یہ سارے کو ریگولیٹ کرے, تاکہ جو ہو گیا وہ ہو گیا, اب آگے بڑھے, تاکہ یہ لوگوں کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ ختم ہو. یہ نہیں ہوتا کہ سوسائٹی نے پہلے سی ڈی اے کے ساتھ ساتھ بات کر کے پلاٹ بیچ دیے جہاں پہ جو لوگ رہ بھی رہے ہیں, بعد میں وہ آنر بھاگ گیا اور سی ڈی اے نے کہا جی انلیگل ہے. بھائی اب انلیگل اور لیگل کی کیا بحث ہے؟ جب لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں تو آپ لوگوں کو فیسلٹیز دیں, ان سے ٹیکس بھی لیں, ان کو فیسلٹیز دیں, ان کو گلیاں پکی کر کے دیں, ان کو پانی دیں. وہ انسان ہیں جنہوں نے انویسٹمنٹ کی سی ڈی اے کے نام پہ کی. تو اب جو ناظرین یہ معاملہ جو ہے وزیر داخلہ خود دیکھ رہے ہیں, اور بڑا انہوں نے سختی سے سورسز بتاتے ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ غصہ بھی کیا. انہوں نے کہا جی کہ اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے, میں جتنے بھی اس میں لوگوں کی مطلب انوالومنٹ ہوگی میں ان کے خلاف ایکشن لوں گا, اور میں انشور کروں گا کہ پبلک کے ساتھ مزید چیٹنگ نہ ہو, اور جو ہوئی بھی ہے اس کو بھی آپ کس طرح ٹھیک کریں. تو خیر یہ ریگولیشن بنیں گے تو بات آگے سامنے آئے گی, ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. یہ اگر کام ہوتا ہے تو یقینی طور پہ جو محسن نقوی صاحب ہیں ان کا نام سنہری حروف میں لکھا جاتا ہے کہ اگر اس اتنے بڑے مافیا کو وہ واقعی لگام ڈالنے میں کامیاب ہوتے ہیں. یہ آگے جا کے پتہ چلے گا کہ ان کے اقدامات اور ان کی جو پالیسی ہے یا ان کا جو ویژن ہے کیا وہ امپلیمنٹ بھی ہوتا ہے, ٹرانسلیٹ ہوتا ہے یا نہیں. اگلے دنوں میں ہم آپ کو پھر بتائیں گے. دوسرا ناظرین ہم آپ سے بات کرنی تھی کہ جو سی ڈی اے ہے, سی ڈی اے کے ہزاروں ملازمین ہیں ناظرین, جس میں بڑے ملازمین, چھوٹے ملازمین جو ہے, ان کو پچھلے 20 سال سے عید الاؤنس ملتا تھا. عید الاؤنس ایک ان کا سی ڈی اے بورڈ کے ڈیسیژن کے مطابق ملتا تھا, لیکن اس دفعہ پرائم منسٹر کی جو اسٹیڈی میئرز ہیں اس کی وجہ سے ان کا جو عید الاؤنس خطرے میں ہے. لیکن ملازمین بڑے پریشان ہیں. وہ انہوں نے وزیر داخلہ کو بھی اپیل کی ہے کہ ہمارے اس معاملے کو دیکھیں, اگر پرائم منسٹر نے اسٹیڈی میئر لگائیں تو چلیں, ہم بھی برداشت کرنے کو تیار ہیں. لیکن ستم ظریفی سی ڈی اے ملازمین کے بقول یہ ہے کہ بہت سارے سرکاری اداروں میں عید الاؤنسز مل رہے ہیں, تو وزیر داخلہ جو ہے ان کے پاس تو ایجنسیز بھی ہیں, سارا کچھ ہے, وہ اس میں ذرا انویسٹیگیٹ کرا لیں. اگر کسی اور ادارے کو ملیں تو پھر سی ڈی اے کے ملازمین کا بھی حق ہے جو دن رات کام کرتے ہیں. جو شہر آج ڈیولپ ہوا, جس شہر کے اندر بہت سارے مسائل بھی ہیں, بہت ساری کرپشن بھی ہوئی, بہت سارے معاملات بھی ہوئے, تو شہر دنیا کا جب گورنمنٹ آف پاکستان کو پورٹرے کرتی ہے پوری دنیا کے ون آف دا بیسٹ کیپٹل ان دا ورلڈ ہے, تو اس میں ان لوگوں کی جو ہے ان کا خون پسینہ شامل ہے. تو لوگوں کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں, چھوٹے چھوٹے جسچر ہوتے ہیں,
اس میں آپ ان کا عید الاؤنس جو ہے وہ ان کو پے کرنا چاہیے. اگر کسی ادارے میں بھی اور ملا ہے تو پہلے وزیر داخلہ صاحب اس کو چیک کر لیں کہ سی ڈی کے لوگوں کا یہ کلیم ٹھیک ہے. تو اگر کسی کو ملے ہیں تو پھر تو یہ لوگوں کا حق بنتا ہے, ان کو عید الاضحیٰ کا جو الاؤنس وہ ملنا چاہیے. مہنگائی اتنی زیادہ ہے, پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا, گھروں کے کرائے اتنے, بجلی کا بل اتنے, تو لوگوں کے لیے قربانی کرنا تو دور کی بات ہے. اب اتنا مشکل ہو گیا کہ قربانی کا جو مسالہ لے کے آنا, ٹماٹر پیاز لے کے آنا, یہ بھی مشکل ہے. تو گوشت کا کرنا, بیڑے کرنا, اور یہ بڑا مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو ناظرین یہ آج کی دلچسپ خبریں تھی جو میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اب تک کے لیے اتنا ہی. کاشف عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.